मुहाजिरीन में से भी हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब, उनका गम ही रसूल अल्लाह के लिए बहुत बड़ा था। वो आपके भाइयों की जगह भी थे और चचा भी थे, दूध पीते, रज़ात का रिश्ता भी था उनसे, भाई वाला भी, आर्मी चीफ भी थे, बदर में भी, ओहद के अंदर भी, तो हुजूर के लिए वो भी गम बहुत था। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे आप लोग, उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज जिस वीडियो को मैं रिएक्ट करने वाला हूं वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की है और इस वीडियो का टाइटल है हजरत हमजा की शहादत। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। सही बुखारी में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैंने ख्वाब में देखा कि मैंने यूं तलवार लहराई है तो उसका अगला हिस्सा टूट गया, तो मैंने इसकी ताबीर की है कि ओहद में हमें तकलीफ पहुंचेगी, और फिर मैंने दोबारा तलवार लहराई तो वो अपनी असली हालत में वापस आ गई, तो इसकी ताबीर मैंने की है कि उस तकलीफ के बाद फिर अल्लाह ताला हमें राहत दे देगा। ज़ाहिर है कि फिर अल्टीमेटली शिकस्त जो है वो फतह शिकस्त में बदली और फिर शिकस्त से दोबारा से सर्वाइवल तो कम से कम होगी। अगरचे हाँ जी बिल्कुल, कई अंसारी असहाब जो हैं वो शहीद हुए, मदीने का कोई घर नहीं बचा था जिसमें मैयत ना हो। एक गम का आलम तो था। मुहाजिरीन में से भी हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब, उनका गम ही रसूलुल्लाह के लिए बहुत बड़ा था। वो आपके भाइयों की जगह भी थे और चचा भी थे, दूध पीते, रज़ात का रिश्ता भी था उनसे, भाई वाला भी, आर्मी चीफ भी थे, बदर में भी, ओहद के अंदर भी, तो हुजूर के लिए वो भी गम बहुत था। हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब का गम इतना बड़ा गम था कि सही बुखारी में एक पूरा चैप्टर है ग़ज़वा ओहद के चैप्टर के अंदर ना, उसका उन्वान ही है हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब की शहादत, और उसमें वो लंबी हदीस है वाशी के बारे में। दो ताबीन जो है वो वाशी को मिलने के लिए जाते हैं, वो शाम में शिफ्ट हो चुके होते हैं और उनसे जाके हजरत हमजा का कत्ल के बारे में पूछते हैं। तो वाशी बताते हैं कि जी मेरी यानी ड्यूटी लगाई गई थी जुबैर बिन मुतइम की तरफ से। खैर वो जुबैर बिन मुतइम बाद में वो भी मुसलमान हो गए, वो भी सहाबी हैं। और हिंद जो बीवी थी अबू सुफियान की, उसने अपने बाप का, भाइयों का बदला लेना था, तो वो कहते हैं मैं एक पत्थर के पीछे छुप गया और मैं इंतजार में रहा कि मैं मौका मिलते ही, सामने आके वो नहीं लड़ा, उसने छुप के जो है ना वो नेज़े का वार किया, और वो कहते हैं नाफ वाली जगह पे मैंने नेज़ा मारा और वो आर पार हो गया। उसकी वजह से हजरत हमजा की डेथ हो गई। और फिर कहते हैं मैं जब मुसलमानों को अल्लाह ने गलबा दिया तो मैं मक्का भी छोड़ के, यानी फतह मक्का के बाद ताइफ चला गया। ताइफ में मैंने सुकूनत इख्तियार कर ली, तो बिलाखिर ताइफ में भी इस्लाम पहुंच गया, वहाँ के कबाइल ने भी इस्लाम कबूल कर लिया। चारों नाचार, मेरे पास कोई हल नहीं था, तो मुझे मेरे साथियों ने कहा कि रसूलुल्लाह मुआफ़ करने वाले हैं, तुम हुजूर के सामने पेश हो, अल्लाह ताला तुम्हारी गलती माफ़ कर देगा। तो मैं भी उन लोगों के साथ चला गया। अब वो नबी इस्लाम के सामने पेश हुए। सही बुखारी के अल्फाज हैं कि नबी इस्लाम ने पूछा वाशी का, या रसूलुल्लाह वाशी हूँ। कातिल हमजा का, या रसूलुल्लाह। आप इमेजिन करें, आप फरमाया कि वाशी तेरा जो ये उज़र है, मैं इस एतबार से इस्लाम कबूल करता हूँ, लेकिन क्या तुम ये कर सकते हो कि मुझे अपनी शक्ल दोबारा नहीं दिखानी। अच्छा, ये हुजूर का ही हौसला था, अदरवाइज तो उसका घाटा उतरना चाहिए था, ठीक है, क्योंकि अब जब के गलबा इस्लाम का हो गया उसके बाद इस्लाम कबूल करना, लेकिन हुजूर की शफकत थी। लोग अगले जुमले को तो देखते हैं कि हुजूर ने कहा मुझे शक्ल नहीं दिखानी, और वो यानी समझते हैं कि शायद हुजूर ने सख्ती की है या एक फनेटिक अप्रोच है। ऐसा नहीं है। आप देखें किसी की जान बख्शी हो गई है, ये छोटी बात है, बहुत बड़ी बात है। तो इसमें मैं अक्सर जुमला बोला करता हूं कि चचा से ज्यादा इंसान को अपनी औलाद से मोहब्बत होती है। जी बिल्कुल। कातलीन हुसैन जो हैं, कातलीन हसन हैं, उनके साथ क़यामत के दिन रसूलुल्लाह का क्या एटीट्यूड होगा एज कंपेयर टू कातलीन हमजा इब्न अब्दुल मुत्तलिब। कोई शख्स दुनिया में कह सकता है कि जी मुझे अपने चचा से, अपनी औलाद से भी बढ़ के मोहब्बत है, तो उसका तो ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ा हो तो लादा बात है, या झूठ बोल रहा होगा।
تو یہ کربلا جو ہے یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں میرے بھائیوں. اور اس سے یہ بھی پتا چلا کہ غم کبھی بھی ہلکا نہیں ہوتا. فتح مکہ کے بھی بعد کی یہ بات ہے, یعنی حضرت حمزہ کی شہادت کو کم از کم 5 سال تو گزر چکے تھے. 3 ہجری میں غزوہ احد ہوئی ہے اور 8 ہجری میں فتح مکہ, اس کے بھی بعد کا واقعہ ہے یہ. 8 کا بھی ہو سکتا ہے, 9 کا بھی, چلو کم از کم بھی 5 سال. کسی نے حضور کو مشورہ نہیں دیا کہ سوگ تو 3 دن تک ہوتا ہے, لیکن یہ سوگ حمزہ نہیں تھا, یہ غم حمزہ تھا. جی ہم اختلاف کرتے ہیں سوگ حسین سے, غم حسین تو قیامت تک جاری رہے گا, بالکل, جس میں یہ پیٹنے والا ماتم والا معاملہ نہ ہو, بلکہ حسین علیہ السلام کی اس دعوت کو یاد کیا جائے. ہاں جی. خیر, حضرت وحشی کہتے ہیں, ظاہر ہم تو ان کا احترام سے نام لیں گے, صحابی تو ہیں, وہ کہتے ہیں کہ مجھے پوری زندگی اس بات کا غم تھا اور میں اللہ سے دعا کرتا تھا کہ اللہ مجھ سے نہ کوئی بڑا کام کروانا ہے. تو بخاری کے الفاظ ہیں, وہ کہتے ہیں جب مسیلمہ کذاب نے دعوی نبوت کیا تو میں نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ, میں نے اسلام کے سب سے بہترین شخص کو قتل کیا تھا, یعنی حمزہ کو, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میرا تو اجتہاد ہے, اگر حضور کی وفات کے وقت حضرت حمزہ زندہ ہوتے نا تو پہلا خلیفہ حضرت حمزہ نے بننا تھا, کیونکہ خلفائے راشدین جب موجود تھے, جب تک خلیفہ راشد نہیں وہ بنے تھے, ابو بکر, عمر, عثمان و علی, ان کی موجودگی میں بھی حضور نے اپنا آرمی چیف حضرت حمزہ کو بنایا ہوا تھا. جی بالکل. بدر میں حضرت ابو بکر, عمر, عثمان و علی میں سے تو کوئی نہیں تھا حضور کی طرف سے آرمی چیف, یا حضور, ظاہر ہے حضور علیہ السلام کو تو میدان جنگ میں وہ نہیں آنے دیتے تھے, خیمہ پیچھے لگاتے تھے. احد میں تو چونکہ کافر آپ کے خیمے تک پہنچ گئے نا, اس لیے پھر آپ کو فرنٹ سے لیڈ کرنا پڑا, ادروائز بدر و احد میں آپ خود آگے جا کے نہیں لڑے. اور حنین کے موقع پر بھی 12,000 کا لشکر تھا اور صرف 80 بندے رہ گئے تھے, صحیح بخاری میں آتا ہے 12,000 میں سے, اور حضور اکیلے آگے جا رہے ہیں. اور پھر آپ کی دلیری کی وجہ سے آپ نے, بخاری کے الفاظ ہیں, آپ نے زمین سے یوں مٹھی بھری مٹی کی اور یوں کافروں کی طرف بھیجی, اور قرآن میں اس کا ذکر ہے, وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. اے نبی, جب تم نے وہ کنکریاں پھینکی تھی, وہ تم نے تو نہیں پھینکی تھی, وہ تو اللہ نے پھینکی تھی. بے شک, بس وہ مبارک ہاتھوں کی برکت تھی. جب آپ نے یوں مٹی پھینکی تو سامنے جو قبیلہ حوازن کے لوگ, جن کے تیروں کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا تھا, ہر ایک کی آنکھ تک وہ کنکر پہنچا, اور وہ اندھے ہو گئے. اور حضور فرنٹ سے لیڈ کرتے ہوئے, انا النبی لا کذب, میں نبی ہوں اس میں کوئی شک نہیں, میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں اس میں کوئی شک نہیں. یہ آپ علیہ السلام یہ اشعار پڑھتے ہوئے آگے گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حمزہ ابن عبد المطلب کی بڑی اہمیت تھی. جی بہت زیادہ تھی. تو اب واشی کہتا ہے جب مسیلمہ کذاب نے دعوی نبوت کیا تو میں نے اللہ سے دعا مانگی. دیکھیں اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں سننے والا ہے, اور میں نے کہا یا اللہ مجھے موقع دے, میں اسلام کے بہترین شخص کو میں نے قتل کیا ہے, تو میں اسلام کے بدترین دشمن کو بھی میں ہی قتل کروں. دیکھیں اسلام کا بدترین دشمن وہی ہو سکتا ہے نا جس نے دعوی نبوت کیا ہو اور مسلمانوں کی جمعیت توڑ دی ہو اس وقت میں جب حضور کی ڈیتھ ہو چکی ہے, لیڈر جا چکا ہے, اور پیچھے مینجمنٹ کو کمزور کرنے والی بات ہے ہزاروں لوگوں کا مرتد ہو جانا. تو وہ کہتے ہیں کہ میں جب جنگ یمامہ کے لیے ندا کی گئی تو میں بھی اس لشکر میں شامل ہوا, اور میں نے اپنے وہی نیزہ جس سے حضرت حمزہ کو مارا تھا, سر عمر سیریز میں انہوں نے یہ سین فلمائے ہیں, وہ نکالا اور اللہ سے مانگا, اور کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ وہ گھنگریالے بالوں والا جو ہے وہ اونٹ کی رنگت کا اس کا جسم وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے کھڑا ہے. تو میں نے پوچھا کہ وہ مسیلمہ کذاب کون سا ہے, تو انہوں نے بتایا یہ ہے. انہوں نے دور سے اس کو مارا, ان کا نشانہ تو بڑا زبردست تھا, تو وہ مارا گیا اور گر پڑا زمین کے اوپر اس نیزے کے وار سے. پھر ایک انصاری صحابی نے آگے بڑھ کے اس کی گردن کاٹ دی. تو پھر وہ کہتے تھے کہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نیکی کی برکت سے میری وہ غلطی معاف کر دے گا. ٹھیک ہے, ویسے تو اسلام لانا ہی غلطی معاف کر دیتا ہے, صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ ایمان لانا پچھلے کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, لیکن سر کچھ گناہ بہت بڑے لیول کے ہوتے ہیں, اس کے لیے بہت بڑے لیول کی نیکی چاہیے ہوتی ہے اس کی کمپنسیشن کے لیے. چونکہ حضور بھی تو اس اعتبار سے تو حضرت واشی حضور کے سامنے نہیں آتے تھے نا, اور یہ کتنی بڑی ان کے لیے تکلیف دہ چیز تھی کہ جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے وہ کہہ رہے ہیں مجھے شکل نہیں دکھانی. آپ اس تکلیف کو سوچ سکتے ہیں. ہاں اب میں یہ سمجھتا ہوں, اللہ سے امید کرتا ہوں کہ قیامت والے دن حضرت واشی حضور کے سامنے
اس اعتبار سے پیش ہو سکتے ہیں کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی تو یا رسول اللہ دیکھیں آپ کے سب سے بڑے دشمن کو بھی میں نہیں قتل کیا. تو یہ بہت بڑی سعادت ان کو ملی. رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام. صلاۃ بر محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحابہ اجمعین الی یوم الدین. اس ویڈیو کے اندر حضرت حمزہ کی شہادت کے بارے میں بات کی گئی کہ حضرت حمزہ کی شہادت کیسے ہوئی. حضرت واشی نے ان کو نیزہ مار کے زخمی کیا تھا جس سے ان کی وفات ہوئی, اور یہ دکھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت بڑا تھا کیونکہ حضرت حمزہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی تھے, بھائی بھی تھے, اور ہر مشکل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. اور مسلمانوں نے جو جنگیں لڑی, جنگ بدر, جنگ احد لڑی, ان کو حضرت حمزہ ہی لیڈ کر رہے تھے. جب پورے عرب میں اسلام کا غلبہ ہو گیا اور حضرت واشی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا اور کہا کہ آپ کا اسلام مجھے قبول ہے تو آپ مجھے ساری زندگی اپنی شکل نہ دکھائیے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کے دکھ کی وجہ سے کہا تھا کہ پھر حضرت واشی ساری زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہیں آئے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے دیں اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.